नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह नास ये भी मुअव्विज़तैन का ही एक पार्ट है। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, कह दीजिए आउज़ु सेम, मैं पनाह चाहता हूँ। अब आपने वो मीनिंग याद रखना है। आउज़ु के बिरब्बिन नास, इंसानों के रब की, मलिकिन नास, इंसानों के बादशाह की, मलिक, ओके, इलाहिन नास, इंसानों के इलाह की, माबूद की, ठीक। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, वसवसा डालने वाले शर से जो बार बार पलट कर आता है, ठीक है। अलवसवास की सिफत आ रही है, खन्नास। अल्लजी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, अल्लजी वो जो युवस्विसु वसवसा डालता है, फी सुदूरिन नास, इंसानों के सीनों, मिनल जिन्नति वन नास, जिनों में से और इंसानों में से। अब देखिए यहाँ पर औजु का वही मतलब है, ठीक है, क्या, पनाह लेना, चिमट जाना, दामन पकड़ लेना, शेल्टर में आ जाना। तो यहाँ पर पहले क्या कहा गया, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, तमाम लोगों के रब यानी अल्लाह ताला की हम पनाह में आते हैं, पनाह तलब करते हैं। इंसानों का रब ये कहा गया। इंसानों का रब क्यों कहा गया, हालांकि अल्लाह ताला तो सबका रब है, इंसानों का क्यों कहा गया? ठीक है, सूरह फातिहा में क्या आता है, हम पढ़ते हैं रब्बुल आलमीन, यानी तमाम जहानों का रब। लेकिन यहाँ पर इंसानों का रब क्यों आया? ये जो इंसानों की तरफ जो निस्बत की गई है, ये कौन सी निस्बत है? निस्बत यानी उसका ताल्लुक, इसको कहते हैं तशरीफी इजाफत, ठीक है। तशरीफी क्या होता है, तशरीफी शर्फ से है, ऑनर, ठीक है। तो अल्लाह ताला इंसानों को ऑनर दे रहे हैं, इज्जत दे रहे हैं, इंसानों के रब, रब्बिन नास, यानी करीब मालूम हो रहे हैं ना, राइट, गोया कि कुर्बत का इजहार है। फिर फरमाया है मलिकिन नास, इंसानों का बादशाह, यानी वो सिर्फ रब नहीं बल्कि वो क्या है, बादशाह भी है। मलिकुल कुद्दूस है, मलिक है अस्समावात और वल अर्ज का, लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्ज, लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु, सुब्हानल्लज़ी बियदिहिल मलकूतु कुल्ला शैइन। तो हर चीज का मालिक कौन है, बादशाह कौन है, अल्लाह है। बहुत सारी आयत है ना कुरान में अल्लाह ताला की बादशाहत को वादे करती है। तो कहा गया मलिकिन नास, फिर आगे फरमाया इलाहिन नास, इंसानों के माबूद की, तमाम लोगों के माबूद की, सबका माबूद इलाह कौन है, अल्लाह ताला। तो गोया हमें पनाह मांगने के लिए कहा गया है कि पनाह तलब करो किसकी, इंसानों के रब की, इंसानों के बादशाह की और इंसानों के माबूद की। देखिए इंसान जो है ना वो कमजोर है, जब कोई मुश्किल आती है, जब कोई तकलीफ आती, तो हम किसकी तरफ पलटते हैं, किसकी तरफ पलटते हैं, इंसानों की तरफ दौड़ते हैं। कुछ भी परेशानी आती है, कुछ भी काम आता, आप अपना अपना जायजा लीजिए, सबसे पहले आपको किसकी याद आती, किसको आप फोन लगाते? हम कभी ऐसा करते हैं कि हमको कोई परेशानी आई, कोई तकलीफ आई हो, कोई अर्जेंट इमरजेंसी आ गई, तो हम कभी 2 रकात नफिल नमाज पढ़ते हैं, सबसे पहले हम अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं। तो यहाँ पर फरमाया गया कि वो सिर्फ इंसानों का रब ही नहीं है बल्कि उन सारे इंसानों का बादशाह भी है, माबूद है। तो तुम उसी की तरफ रुजू करो, उसी की तरफ पलटो, इंसानों की तरफ मत पलटो। इंसानों का रब तो वो है, तुम जो इंसान को फोन लगा रहे हो, हा? उससे पहले अल्लाह को करो फोन, अल्लाह को रुजू करो। हो सकता है अल्लाह ताला वो इंसान को जरिया बना दे तुम्हारी हेल्प के लिए। हमको कभी ये याद नहीं आता अल्लाह की तरफ रुजू होने। तो यहाँ पर ये सबक सिखाया जा रहा है।
इंसानों का रब भी कौन है? अल्लाह ताला है। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, क्या कहा गया है कि मिन शर्रिल वसवास, वसवसा डालने वालों के शर से, अल खन्नास जो बार बार पलट कर आता है। जितने भी शर हैं जिनका पीछे भी जिक्र हुआ है, मा खलका, तो वो जो शर है वो ज्यादातर किसकी तरफ से आते हैं? देखिए सबसे बड़ा जो सरकश है वो कौन है? शैतान। ठीक है, शैतान सबसे बड़ा सरकश है ना। अब खुन्नस क्या है ये देखते हैं। शैतान क्या करता है, आपको कोई एक वसवसा डालता है, ठीक है, वो सिर्फ एक बार वसवसा नहीं डालता है, वो बार बार वसवसा डालता है, एक बार डाल के छोड़ नहीं देता, बार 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 वो आके वो चीज आपको दिल में डालता है, फिर आपके अमल से उसको कराता है। तो खुन्नस इससे पहले भी गुजरा दी थी, अल जवारिल खुन्नस, जारिया, खुन्नस क्या है? छुप जाना, आना जाना, आना जाना। तो शैतान भी क्या करता है, थोड़ा आगे आता है फिर पीछे जाता है। फिर अल्लाह का जिक्र करता है इंसान तो पीछे हट जाता है, जैसे जिक्र से गाफिल हो जाता है इंसान तो फिर हमला करता है। तो खुन्नस, बार बार आना, पलट पलट कर आना। ठीक है, तो कहा जा रहा है कि ये जो शैतान के शर है ना, ये अल्लाह ताला इसके जो वसवसे हैं, ये सबसे खतरनाक वसवसे हैं। तो इसके शर से हम तेरी पनाह में आते हैं, हमको तेरे शेल्टर में ले। विश्वास किससे है? ये रुबाई है, वावसिन वावसिन, मुवस्विसु के माने में आ रहा है, यानी वसवसा डालने वाला। ठीक है, इस्मुल फाइल के मानों में है, तो वसवसा डालने वाला, और यहाँ पर भी मुबालगा के लिए आया है। ठीक है, मजदर को जब फाइल के मानों में इस्तेमाल किया जाता है ना, तो वो एक मुबालगा होता है। ठीक है, वसवसा क्या होता है? वसवसा यानी क्या? वाव सीन यानी प्रिक, चुभाना। तो जैसे किसी को चुभाते हैं कोई चीज, तो क्या होता है, अलर्ट हो जाते हैं, अरे कुछ आया है सिग्नल। तो वसवसा भी क्या होता है, ये शैतान की तरफ से होता है। ठीक है, तो खन्नास, ये वसवसा जो डाल रहा है, खन्नास जो पलट के आता है, पलट पलट कर बार बार आता है, राइट, कभी पीछे से आता है, कभी सामने से आता है, कभी राइट साइड से आता है, कभी लेफ्ट से आता है, पलट पलट कर आता है। सितारों के लिए आए हैं अल जवारिल खुन्नस, तो सितारे भी क्या होते हैं, कभी छुप जाते हैं, कभी नजर आते हैं, वो भी पलट पलट कर दिखाई देते हैं। तो शैतान की भी चाल यही है कि वो कैसे हमला करता है, थोड़ा सा आया इंसान, जिक्र किया तो पीछे हट गया, फिर आया, फिर थोड़ा इंसान फोन ले लिया तो फिर वसवसा डालता है, ये ड्रामा देखो, ये करो, वो करो, पलट पलट कर आता है, जैसे घात में लगा हुआ होता है ना। कभी भी हमारे दिल को अल्लाह के जिक्र की तरफ आने नहीं देता, अपनी जगह बना लेता है। तो कहा जा रहा है कि ये जो शैतान के वसवसे है ना, इनके शर से तुम अल्लाह की पनाह मांगो, खुल कह के बात है यहाँ पे, पलटो, अल्लाह की हिफाजत में आ जाओ। अगर अल्लाह की हिफाजत में आ गए तो वो हमला नहीं कर सकता। ठीक है, तो जब इंसान अल्लाह का जिक्र करता है तो भाग जाता है। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, और ये कैसा है, अल्लजी, खन्नास कैसा है, उसकी सिफत आ रही है, अल्लजी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, वो जो युवस्विसु वसवसा डालता है, फी सुदूरिन नास, इंसानों के सीनों में, इंसानों के सीनों में वसवसा डालता है। सबसे पहले सबसे पहले शैतान ने किसके अंदर वसवसा डाला? आदम अलैहिस्सलाम के अंदर। आता है ना कुरान में, फवस्वसा इलैहि शैतानु क़ाला या आदमु हल अदुल्लुका अला शजरतिल खुल्द, क्या मैं बताऊं तुम्हें वो दरख्त जिसको खा के हमेशा जिंदा रहा जाए, और ऐसी बादशाहत जो कभी खत्म ना हो। तो सबसे पहले किसको डाला वसवसा? आदम अलैहिस्सलाम। तो ये जो शैतान है, इसने आदम अलैहिस्सलाम, हव्वा अलैहिस्सलाम को नहीं छोड़ा,
تو پھر کیا گارنٹی ہے کہ وہ ہم سے دور ہے؟ ہمارے پاس بھی آتا ہے، بار بار آتا ہے، پیغمبر آئے نا دنیا میں ان کے بھی پیچھے پڑا رہا، جیسے آتا ہے نا قرآن میں، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ، اور اسی طرح ہم نے انسانوں اور جنوں کے اشرار کو یعنی شر کو ہر نبی کا دشمن بنایا، انسانوں میں سے بھی اور جنوں میں سے بھی شیاطین تھے جو ہر نبی کے لیے کیا تھے، وہ دشمن بنے ہوئے تھے، شر بنے ہوئے تھے۔ ٹھیک ہے، تو پیغمبر بھی جو دنیا میں آئے ان کے بھی پیچھے شیطان پڑا رہا، انسان بھی تکلیف دیتے تھے اور شیطان بھی، پھر تمام انسانوں کے پیچھے کیسے آتا ہے، کہاں سے آتا ہے؟ یہ انسان کے اندر خون کی طرح دوڑتا ہے، یعنی انسان کی رگوں میں دوڑتا رہتا ہے، ہر وقت جکڑے رکھتا ہے، جیسے قرآن میں آتا ہے استحوذ علیہم الشیطان، شیطان پوری طرح سے انسان کو دبوچ لیتا ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن شیطان انسان کو کب اپنے قبضے میں لیتا ہے؟ جب انسان کیا کہیں گے اللہ تعالیٰ سے غافل ہو جاتا ہے، جب ذکر سے غافل ہو جاتا ہے تو پھر شیطان کا حملہ ہوتا ہے، جیسے قرآن میں آتا ہے وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا، اور جو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اعراض کر لیتا ہے، منہ موڑ لیتا ہے، غفلت برتتا ہے، تو ہم اس پر ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں، وہ کیا بن جاتا ہے اس کا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، جو اس کے لیے اس کا قرین دوست بن جاتا ہے، ساتھی بن جاتا ہے۔ ایک اور جگہ آتا ہے اِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اس کا ان لوگوں پر کچھ بھی زور نہیں چلتا، کس کا؟ شیطان کا، جو ایمان لائے ہوئے ہیں اور اپنے رب پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ تو شیطان کا زور کس پر نہیں چلتا؟ جو ایمان لاتے ہیں اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں، ان پر شیطان کا زور نہیں چلتا۔ ایک اور جگہ آتا ہے ان عبادی لیس لک علیہم سلطان الا من اتبعک من الغاوین، میرے بندوں پر تیرا کوئی زور نہیں چلے گا بجز ان کے جو گمراہ ہیں، گمراہوں میں تیرے اتباع کر رہے ہیں، تیرے پیچھے لگے ہوئے ہیں، ان کو ہی تو حملہ کر سکتا ہے، لیکن جو ایمان لاتے ہیں، اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، تو ان کا تو کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ تو پیغمبروں کو نا شیطان نقصان نہیں دے سکا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا شیطان بھی مسلمان ہو گیا تھا، یعنی شیطانوں نے ہمیشہ کوشش کی، جنات نے کوشش کی لیکن کامیاب نہیں ہوئی۔ الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، جنوں میں سے بھی اور انسانوں میں سے بھی یہ جو شر پھیلا رہے ہیں، وسوسہ انسانوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتے ہیں، ان تمام شر سے اللہ تعالیٰ ہم تیری پناہ میں آتے ہیں۔ تو اس سے ہمارے لیے کیا سبق ہے پھر؟ اگر ہم اللہ کا ذکر اور اللہ کی یاد کے ساتھ لگے رہیں گے تو انشاءاللہ اس کے شر سے محفوظ رہیں گے، اور شیطان کا جو شر ہوتا ہے نا وہ مرتے دم تک رہتا ہے، وہ مرتے وقت بھی انسان کی جب روح قبض ہوتی ہے نا اس وقت بھی پیچھا نہیں چھوڑتا، اس وقت کلمہ نہیں پڑھنے دیتا، تو وہ وسوسہ ڈالتے رہتا ہے، من الجنۃ والناس، کبھی جنوں میں سے کبھی انسانوں کی شکل میں آتے ہیں، یعنی یہ خناس جنوں میں سے بھی ہوتے ہیں اور انسانوں میں سے بھی ہوتے ہیں، بعض اوقات خاموشی سے حملہ کرتے ہیں، دل میں خیال ڈالتے ہیں، بعض اوقات کسی انسان کی شکل میں خوبصورت باتوں کے ذریعے سے شر پھیلاتے ہیں، پھسلاتے ہیں۔ دیکھیے انسان جو ہے نا کمزور پیدا کیا گیا، وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا، انسان کیا چاہتا ہے؟ سہارا چاہتا ہے، اس کو ہیلپ چاہیے، اس کو سپورٹ چاہیے، اور یہ جتنے بھی سپورٹ ہے نا اللہ تعالیٰ کے علاوہ دنیا میں، وہ سارے سپورٹ یا سہارے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں عنکبوت ہے، مکڑی کا گھر ہے، یہ جتنے بھی سہارے ہیں اللہ کے علاوہ کوئی سہارا نہیں دے سکتا، تو اصل سہارا کون ہے پھر؟ اللہ تعالیٰ۔ تو دشمن جتنا بھی ہوشیار ہو، جتنا بھی مضبوط ہو، جتنا بھی طاقتور ہو،
اللہ کی طاقت اس سے کہیں زیادہ بڑی ہے، اس لیے ڈرنا اور گھبرانا نہیں چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کی طرف رجوع. دشمن کے شر سے بچنے کے لیے اللہ کی پناہ میں آنا چاہیے، اللہ سے زیادہ تعلق رکھنا چاہیے. رائٹ؟ قرآن میں آتا ہے نا وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ إِنَّهُ سَمِيعٌ علیم. شیطان کا وسوسہ آتا ہے، تم کیا کرو؟ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، اللہ کی پناہ میں آ جاؤ. اور دیکھیے شیطان یہ کبھی بھی نہیں چاہتا کہ انسان اللہ کی طرف رجوع کرے، اللہ کی طرف جائے. جب انسان قرآن پڑھ لیتا ہے تو وہ اور زیادہ پیچھے پڑ جاتا ہے، کیونکہ اب اس کے سامنے بڑا چیلنج ہوتا ہے، اب اس کے لیے مشکل اور بڑھ جاتی ہے. جب تک انسان کو پتہ نہیں ہوتا آرام میں رہتا ہے، غلطیاں کرتے رہتا ہے. لیکن جب انسان کو پتہ چل جاتا تو پھر شیطان بھی الرٹ ہو جاتا، اس کو فکر لگ جاتی، ارے یہ تو میرے ہاتھ سے نکل رہا ہے. یہ دیکھو اچھے خاصے پہلے غیبت چغلیاں کرتے تھے فون لگا کے، یہ انہوں نے کیا قرآن میں سن لیا اور اس پر عمل کر رہے ہیں، یہ تو میرے لیے بہت مشکل پروجیکٹ آ گیا ابھی. پھر کیا کرتا ہے وہ؟ گیو اپ کر دیتا، چھوڑ دیتا؟ نہیں، اپنے لشکر کو بلاتا، بڑی فوج لے کر آتا، ہر لحاظ سے انسان کو بہکانے پھسلانے کی کوشش کرتا ہے. تو پھر کرنا کیا ہے؟ اس کا مقابلہ کیسے کرنا؟ اللہ سے تعلق مضبوط کرنا. اللہ سے تعلق مضبوط ہوگا تو پھر یہ بھی پیچھا چھوڑ دے. دیکھیے سب سے بڑا جو تکبر کرنے والا شیطان کے بعد کون تھا؟ شیطان کے بعد سب سے بڑا سرکش کون ہے؟ فرعون. رائٹ؟ فرعون. اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا انا ربکم الاعلی، خود کو رب کہا تھا. رائٹ؟ اور کیا کہا تھا اس نے؟ دوسری چیز الیس لی ملک مصر، کیا نہیں ہے میرے لیے مصر کی بادشاہت؟ مصر کی جو پوری حکومت ہے بادشاہت ہے میرے لیے نہیں ہے، میرے پاس نہیں ہے، تم کو نظر نہیں آ رہا؟ اور کیا کہا تھا؟ من الہ غیر، میں اپنے سوا تمہارے لیے کوئی معبود نہیں جانتا. تو شیطان سب سے بڑا دشمن ہے. اس کے اندر بیماری کیا تھی؟ تکبر کی. ٹھیک ہے، اس نے کیا کہا تھا؟ مجھے تم نے آگ سے پیدا کیا ہے، آدم علیہ السلام کو مٹی سے. تو یہ کیا بتاتا ہے؟ تکبر، ایروگنس. اسی طرح کا تکبر کس کے اندر تھا دنیا میں؟ فرعون کے اندر. اسی تکبر کی بنا پر وہ کیا کہتا تھا؟ میں رب ہوں. اور کیا کہتا تھا؟ میں مالک ہوں. اور کیا کہتا تھا؟ میں الہ ہوں. یہ تینوں چیزیں اس کا جواب یہاں پر دیا جائے کیا کہ رب الناس ہے اللہ تعالیٰ، وہ رب ہے جو تمام لوگوں کا. ملک الناس کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. تم ملک کہہ رہے ہو خود کو؟ نہیں، اللہ تعالیٰ ملک الناس. تم الہ کہہ رہے ہو؟ نہیں، غلط، اللہ تعالیٰ الہ الناس. الہ جو ہوتا ہے نا، یہ صرف معبود بنانا، صرف آئیڈلز کو معبود بنانا نہیں ہوتا. ہم اپنی خواہشات کو بھی الہ بنا لیتے ہیں. فرعون بننے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ بڑا سا محل ہو، آرمی ہو بہت بڑی، یہ ضروری نہیں ہے. اگر ہم اپنا جائزہ لینا تو کہیں نہ کہیں طرح سے ہم اپنی خواہشات کو الہ بنائے ہوئے ہیں. خواہشات کی پیروی کرتے ہیں، مطلب کیا ہے؟ خواہشات کو معبود بنا دیں. تو یہ بھی ہمارے اندر ایک کہیں نہ کہیں طرح سے فرعون پل رہا. تو اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے اور اس کا علاج کیا کرنا ہے؟ عاجزی، تواضع، اللہ کی طرف رجوع. تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں سورہ فرقان میں کہ ارأیت من اتخذ الہہ ہواہ، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی خواہش کو اپنا معبود بنا لیا؟ تو خواہش کو بھی معبود بنا لینا یہ بھی کیا ہے؟ شرک ہے. الہ بنا لینا، اللہ بنا لینا. تو یہ ہے سورہ فلق، یہ معوذتین ہیں. ہر شر سے
اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آنا، لوگوں کے شر رہو، شیطان بھی جنوں میں سے انسان میں سے کوئی بھی شر رہو، ان تمام شر سے قل اعوذ، کہو یہ کہ ہم اللہ کی پناہ میں آتے ہیں۔ تو بہترین صورتیں ہیں، جب یہ 2 صورتیں نازل ہوئی تھی نا تو آپ اللہ کے رسول اس کو کثرت سے پڑھتے تھے، زیادہ سے زیادہ، ہر تکلیف میں، ہر شر سے بچنے کے لیے۔ تو ہمیں بھی اس کو اپنا معمول بنا لینا ہے۔ جیسے ہوتا ہے نا، دیکھیے کوئی چیزیں ہم اپنے جو ڈیلی روٹین ہے نا اس کے ساتھ جوڑ لیتے ہیں، اس کو ہم کبھی چھوڑتے نہیں، رائٹ؟ اس کو ہمیں کرنا ہی کرنا ہے۔ مثلاً بعض لوگوں کا جھاڑو لگانا، اس کو وہ نہیں چھوڑتے ہیں۔ تو ہم بھی نا اپنے ڈیلی روٹین میں ہم کچھ چیزوں کو ٹھونک لیں، جیسے کیلا ٹھوکتے ہیں نا، وہ چیز ٹھونک دیے تو وہ فکس ہو گئی۔ تو اسی طرح ہم بھی کیا کریں، جو یہ صبح اور شام کے اذکار ہیں، اس کو بھی ہم کیا کریں، ایک دم کمپلسری اپنے روزانہ کے معمول میں، ڈیلی روٹین میں اس کو لائیں۔ اب وہ ٹائم وہ سب آپ کو اپنے حساب سے فکس کرنا ہو کہ کون سا ٹائم میرے لیے ان کے لیے، لیکن اس کو روزانہ کرنا ہے۔ آج کرے ہیں کل نہیں، یہ نہیں، تسلسل کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ درود شریف پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم آنس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ، اللہم ذکرنی مما نسیت وعلمنی مما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجتین یا رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔